الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. اسلام دین بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، پچھلے جمعے کے خطبے میں امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی ابتدائی تعلیم کہاں ہوئی اور کیسے ہوئی تھی، اس سلسلے میں آپ سے گفتگو کی گئی تھی. اس زمانے کے دستور کے مطابق علم حاصل کرنے کے لیے ایک طالب علم کو اپنا وطن چھوڑنا پڑتا تھا، اپنے گھر سے باہر نکلنا ہوتا تھا، یا یوں کہیے کہ اپنے شہر سے اور اپنے یہاں تک کہ اپنے ملک سے بھی باہر جانا پڑتا تھا. اسی اصول اور دستور کے مطابق امام احمد ابن حنبل نے اپنا سب سے پہلا سفر کوفہ کی جانب کیا، اور کوفہ میں انہوں نے وقی ابن جرہ، جو حدیث کے بہت بڑے امام تھے، ان سے علم حاصل کرنے کا شرف حاصل کیا. آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اس سفر میں امام احمد ابن حنبل کو کتنی مشقتیں اٹھانی پڑیں، اور ان کا جو رہن سہن تھا یا رہائش کے دوران کس قدر فقر و فاقے کے ماحول میں انہوں نے زندگی گزاری. بیمار ہو گئے اسی ماحول میں، اور بیمار ہونے کے بعد والدہ کے پاس بغداد واپس آ گئے. آج بھی میرے سامنے اس امام کی طالب علمی کی زندگی کا ایک اہم ترین سفر ہے، اور وہ سفر یہ ہے کہ اس طالب علم نے اور اس طالب علم کے ایک ساتھی تھے، ایک دوست تھے، یحییٰ ابن معین، جو آگے چل کے حدیث کے بہت بڑے امام ہوئے. دونوں نے یہ ارادہ کیا کہ علم حاصل کرنے کے لیے یمن کا سفر طے کرنا ہے، لیکن یمن جانے سے پہلے حجاز جانا ہے، حجاز میں مکہ جانا ہے، اور مکے میں پہلے حج کی سعادت حاصل کرنا ہے. ان دو لوگوں نے یہ منصوبہ بندی بنائی اور اس کے لیے تیاریاں شروع کر دی. لہذا امام احمد ابن حنبل کا چونکہ یہ حج کا پہلا سفر نہیں تھا، بلکہ اس سے پہلے بھی وہ سفر کر چکے تھے، اور مورخین نے لکھا ہے کہ اس طالب علم نے علم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ حج کی سعادت حاصل کرنے کے لیے پانچ سفر طے کیے، اور ان پانچ سفر میں سے تین سفر ایسے ہیں جو پیدل چل کر طے کیے،
اور دو سفر ایسے ہیں حج کے لیے جو سواری پر سوار ہو کر طے کیے. تو بہرحال میرے سامنے یمن کا سفر انہوں نے کیسے کیا ہے اور اس راہ میں کیا مشکلات پیش آئی ہیں وہ یہاں آپ کے سامنے رکھنا ہے, اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کے اندر کس قدر بلند حوصلہ ہمت تھی علم حاصل کرنے کے لیے, کس قدر شوق تھا علم حاصل کرنے کا ان کو, اس واقعے اس حادثے سے یہ اندازہ ہوتا ہے. لکھا ہے کہ انہ خرج مع یحییٰ ابن معین, یہ سفر کے لیے یحییٰ ابن معین کے ساتھ نکلے, مکے کا رخ کیا للحج, حج ادا کرنے کے لیے. ثم من مکہ الى الیمن, اور پھر پروگرام یہ تھا کہ مکے سے یمن کا سفر طے کریں گے, اور یہ سفر کسی سواری پر نہیں تھا بلکہ پیدل چل کر یہ سفر طے کرنا تھا علم حاصل کرنے کے لیے. اور یمن کے اندر یا مکے کے اندر جو بڑے بڑے علماء کرام ہیں ان سے علم حاصل کرنے کا شرف حاصل کیا جائے گا, یہ عزم و ارادہ ان دونوں نے کیا ہوا تھا. لہذا ہوا کیا, جب مکہ پہنچے اور مکہ پہنچنے کے بعد جو پہلا طواف کیا جاتا ہے طواف قدوم جس کو کہتے ہیں, یہ طواف یہ لوگ ادا کر رہے تھے, اسی دوران دیکھتے ہیں کہ عبد الرزاق جو مشہور محدث تھے یمن کے, عبد الرزاق صنعانی اور حدیث کے بڑے بڑے جو ائمہ گزرے ہیں ان کے شیخ اور ان کے یہ استاد رہے ہیں, لہذا طواف کے دوران یحییٰ ابن معین چونکہ ان کو پہچانتے تھے, دیکھا کہ عبد الرزاق تو حج کرنے کے لیے یہاں آئے ہوئے طواف کر رہے ہیں اور مکہ میں موجود ہے اس وقت, انہوں نے اپنے ساتھی سے امام احمد ابن حنبل سے ذکر کیا, اور یہ دونوں لوگ عبد الرزاق کے پاس آئے, عبد الرزاق کو سلام کیا, اور سلام کرنے کے بعد ملاقات کرنے کے بعد چلے گئے. اس کے بعد یحییٰ ابن معین کو یہ فکر لاحق ہوئی کہ کس قدر بہترین موقع ہے یہ, ہم تو ان سے ملاقات کرنے کے لیے یمن جانا چاہتے تھے لیکن ان سے تو یہیں پر ملاقات ہو گئی ہے, اس لیے ان سے علم حدیث خاص طور سے حاصل کرنے کے لیے کوئی وقت کوئی ٹائم یہیں پر طے کر لیا جائے, لے لیا جائے, تاکہ یمن جانے کی جو مشقت ہے جو پریشانی ہے وہ اس سے ہم بچ جائے, یہیں پر ان سے علم حاصل کر لیا جائے جو علم حدیث ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو یحییٰ ابن معین کے دماغ میں یہ بات آئی, تو گئے یحییٰ ابن معین عبد الرزاق کے پاس اور اس سے کہا کہ ان یقریا علیہما و یاخذا عنہما عندہ من الحدیث, درخواست یہ کی کہ علم حدیث جو آپ کے پاس ہے ہم وہ مکہ ہی میں حاصل کرنا چاہتے ہیں, مکے سے باہر نہیں جانا چاہتے, لہذا اگر آپ عنایت کریں تو ہم مکہ میں رہتے ہوئے آپ سے علم حدیث حاصل کر لیں تو کیسا رہے گا. تو عبد الرزاق نے ان کو اجازت دے دی, اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ آپ یمن آ کر میرے حلقہ درس میں شریک ہو, آپ کے لیے مشقت کی بات ہوگی لیکن مکہ ہی میں مجھ سے یہ علم حاصل کر لیا جائے اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. یحییٰ ابن معین بہت خوش تھے کہ ایک بڑی پریشانی ایک بڑی مشقت ٹل گئی ہے ہمارے اس سفر کی, اور امام احمد ابن حنبل کے پاس خوشی خوشی آئے اور ان کو خوشخبری دیتے ہوئے کہا قد کفانا اللہ الرحلۃ الی الیمن, اللہ تعالیٰ نے یمن کی جانب جو ہمیں سفر طے کرنا تھا اللہ تعالیٰ نے اس لمبے سفر سے ہمیں بچا لیا ہے. مکے سے یمن کا سفر جو مسافت تھی اس وقت تقریباً ایک مہینہ لگتا تھا,
ایک مہینہ پیدل سفر کرنا ہے جانے کے لیے اور ایک مہینہ واپسی میں لگے گا اور درمیان میں جو اخراجات ہوں گے سفر کی جو مشقتیں ہوں گی اس کی وجہ سے یحییٰ ابن معین کو بہت زیادہ خوشی ہو رہی تھی کہ یہ ساری پریشانی ہماری ختم ہو گئی ہے لہذا کہتے ہیں کہ یہ مشقت ہم سے ٹل گئی ہے وَقَدْ أَخَذْتُ مَوْعِدًا مِنْ عَبْدِ الرَّزَّاقِ أَنْ يُحَدِّثَنَا ہونا اور میں نے عبد الرزاق سے ٹائم لے لیا ہے کہ وہ حدیث ہم سے یہاں مکے میں بیان کریں گے آئیے سنیے اس مشقت کے سلسلے میں اس طالب علم نے کیا کہا ہے علم کی راہ میں جو مشقتیں آتی ہیں ان کو جو سچے طلبہ ہوتے ہیں وہ کس طریقے سے فیس کرتے ہیں کس طریقے سے ان مشقتوں کا سامنا کرتے ہیں آئیے امام احمد کے پاس جب یحییٰ ابن معین آئے انہوں نے یہ بات ذکر کی فقال احمد وَمَاذَا نَصْنَعُ بِنِيَّتِنَا کہا کہ تمہاری بات تو ٹھیک ہے لیکن یہ بتلاؤ کہ ہم نے بغداد میں یہ نیت کی تھی یہ ارادہ کیا تھا پختہ کہ حج کرنے کے بعد ہم یمن میں اس امام سے حدیث حاصل کرنے کے لیے جائیں گے اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس سفر طالب علم کے لیے علم حاصل کرنے کی نیت کرنا ارادہ کرنا یہ بھی عبادت ہے یہ کہا کہ ہم نے تو نیت کی تھی بغداد میں رہتے ہوئے اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں کہ ہم نے بغداد میں رہتے ہوئے نیت کی تھی کہ ہم عبد الرزاق سنعانی سے صنعاء میں جا کر یمن کی جو راجدھانی ہے وہاں علم حاصل کریں گے امام احمد نے کہا کہ لا واللہ لا اغیر نیتی ابدا تمہارا جو مشورہ ہے وہ ٹھیک ہے اپنی جگہ لیکن یاد رہے کہ میں نے جو نیت کی تھی میں اپنی اس نیت میں تبدیلی نہیں کر سکتا لہذا علم حاصل کرنے کے لیے ہمیں وہی جانا ہوگا میں یہاں پر یہ تبدیلی اپنی نیت میں نہیں کر سکتا ہوں اور اتنا ہی نہیں بلکہ کہا کہ استاذن ہو یا ابن معین کو اپنے ساتھی سے کہا کہ جاؤ ان کے پاس اور ان سے اجازت طلب کرو کہ ہم علم حاصل کرنے کے لیے آپ کے پاس انشاءاللہ یمن میں آئیں گے مکے میں رہتے ہوئے آپ سے علم حاصل نہیں کریں گے اور ایسا ہی ہوا یحییٰ ابن معین گئے عبد الرزاق سے اجازت طلب کی اور ان سے جا کر کہا بل ناتیک فی الیمن انت احق ان توتا بلکہ ہم آپ کے پاس یمن میں علم حاصل کرنے کے لیے آئیں گے اور آپ اس بات کے زیادہ حقدار ہیں کہ آپ ہی کے پاس آیا جائے آپ تو یہاں حج کرنے کے لیے آئے ہیں عبادت ادا کرنے کے لیے آئے ہیں لہذا ہم آپ کے پاس وہیں آئیں گے لم یاخذ عنہ شیئا فی مکہ وسافر الی الیمن لہذا امام احمد نے اور ان کے ساتھی نے مکے میں ان سے کوئی علم حاصل نہیں کیا اور یمن گئے سفر کر کے وَأَخَذَ عَنْهُ الْعِلْمُ هُنَاكَ اور وہاں جا کر اسے علم حاصل کیا ہے یہ ہے صحیح معنی میں طالب علم معنی زندگی اور طلبہ کو ہم ابتدائی ایام میں علم حاصل کرنے کے لیے نیت عزم ارادہ اور یہ خالص ہونا چاہیے پختہ ہونا چاہیے انسانی نفس یہ چاہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ راحت و آرام ملے علم حاصل کرنے کی راہ میں جو مشقتیں آئے وہ نہ اٹھانی پڑے یہ شیطانی وسوسہ ہے اس لیے طلبہ کو چاہیے کہ ہم نے جو عزم کیا ہے جو ارادہ کیا ہے وہ اس پہ قائم رہنا چاہیے اس پہ ڈٹے رہنا چاہیے دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے اگر آپ نے علم حاصل کرنے کا عزم ارادہ کر لیا ہے تو آپ کو اس پر قائم رہنا ہے ادھر سے ادھر نہیں ہونا ہے جو عزم ارادہ کر لیا ہے اور اس راہ کی جو مشقتیں ہیں جو پریشانیاں ہیں موجودہ حالات میں وہ پریشانیاں ان میں سے اکثر پریشانیاں مصیبتیں ٹل چکی ہیں ہم سے اس وقت اس ماحول میں علم حاصل کرنا انتہائی آسان ہے
لمبا سفر طے کر کے نہیں جانا ہوتا ہے. ہاں یہ ہو سکتا ہے جو لوگ اچھی کوچنگ چاہتے ہیں, اچھے کوچنگ سینٹر میں علم حاصل کرنا چاہتے ہیں, انہیں اپنا شہر چھوڑنا پڑ جائے, دوسرے شہر میں جانا پڑ جائے, یہ ہو سکتا ہے. لیکن اصلاح کی جو مشقتیں ہو, جو پریشانیاں ہو, وہ رکاوٹ نہیں بننی چاہیے ہمارے علم حاصل کرنے کی راہ میں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے طلبہ جن کا تعلق مدارس سے ہے اور ہمارے اسٹوڈنٹ جن کا تعلق دنیاوی علوم و فنون سے ہے, طلبہ یہ دیکھتے ہیں کہ مدرسے کا کھانا کیسا ہے. کھانا اچھا ہے تو اس مدرسے میں جائیں گے پڑھنے کے لیے, اور اگر کھانا اچھا نہیں ہے تو پڑھنے کے لیے نہیں جائیں گے. کوچنگ والے کوچنگ سینٹر میں پہنچنے کے بعد سب سے پہلے قطع نظر اس سے کی اس کوچنگ سینٹر کا علمی معیار کیا ہے, وہاں کی کوچنگ کیسی ہے, تعلیم کیسی ہے, کیا کیا سبجیکٹ ہے, کس طرح کی اساتذہ ہے, یہ ساری تفصیلات پوچھنے کے بجائے کیا دریافت کرتے ہیں. سب سے پہلے کھانے کا مینو دکھائیے کہ کھانے میں کیا کیا دیا جاتا ہے. یہ مسلم قوم کا حال ہے. اگر ہمارے دل و دماغ پر کھانا سوار رہے گا تو یاد رہے ہم علم حاصل نہیں کر سکتے ہیں, نہیں کر سکتے ہیں, نہیں کر سکتے ہیں, نہ دنیاوی علم حاصل کر سکتے ہیں اور نہ علم دین علم شریعت حاصل کر سکتے ہیں. اور یہی حال ہمارا آج کل ہو رہا ہے. ہمارے دل و دماغ پر کھانا اور پینا, عیش و آرام, گٹر مستیاں, یہ ساری چیزیں سوار ہیں. آئیے آگے چل کے میں ذکر کرتا ہوں اسی ایمان کی زندگی کا ایک اور سفر ہے, اور بھی بہت ساری چیزیں ابھی انشاءاللہ آئیں گی. آئیے, عبد الرحمن ابن الجوزی مشہور عالم دین ہے, کہتے ہیں لقد طاف الامام احمد ابن حنبل الدنیا مرتين حتى جمع كتابه والمسند. کہتے ہیں کہ امام احمد ابن حنبل نے پوری دنیا کا دو دفعہ چکر لگایا ہے, علمی دنیا کا. جہاں جہاں علماء کرام موجود تھے دنیا کے اندر, وہاں یہ طالب علم گیا ہے علم حاصل کرنے کے لیے. کتنی دفعہ گیا ہے؟ دو دفعہ گیا ہے, کبھی سواری سے کبھی بغیر سواری کے, پیدل چل کر پوری دنیا کا دو دفعہ چکر لگایا ہے. کس لیے؟ حدیث کی جو ضخیم کتاب ہے, انشاءاللہ وقت رہا تو گفتگو ہوگی, مسند, جس کے اندر 28,000 سے لے کر 30,000 تک کتابیں ہیں. 28,000 سے لے کر 30,000 تک کتابیں ہیں. ایک کتاب ہے, یہ حدیثیں ہیں اتنی اس کتاب کے اندر. اس کتاب کو مرتب کرنے کے لیے, لکھنے کے لیے, جمع کرنے کے لیے اس طالب علم نے پوری دنیا کا چکر لگایا. لیکن ہمارا حال یہ ہے کہ ہم تو اپنے گھر سے باہر قدم نہیں رکھنا چاہتے. اس لیے کہ گھر سے باہر نکلیں گے, ہاسٹل میں جائیں گے, کوچنگ میں جائیں گے, تو مشقت ہوگی, پریشانی ہوگی, مصیبت آئے گی, اور نہ جانے کیا کیا ہوگا, یہ سب کچھ سوچ رکھا ہے. تو یہ ہمارے اسلاف تھے. آئیے اس کے بعد ایک اور حادثہ ہے اس شخص کی زندگی کا, اس طالب علم کی زندگی کا. وقی ابن جرہ ان کے استاذ ہیں کوفہ کے, کہتے ہیں کہ اذا صلی العشاء ينصرف معه احمد ابن حنبل فيقف على الباب فيتذاكران الحديث. کہتے ہیں کہ ان کے استاذ یا شیخ وقی ابن جرہ جب عشاء کی نماز سے فارغ ہو جایا کرتے تھے تو یہ طالب علم اپنے استاذ کے ساتھ واپس آتا تھا. استاذ محترم گھر جانے کے لیے واپس ہوتے تھے مسجد سے, یہ طالب علم استاذ کے ساتھ ہوا کرتا تھا. پھر کیا ہوتا تھا؟ فیقف علی الباب, یہ طالب علم استاذ محترم کے دروازے پر کھڑا ہو جاتا تھا کہ شیخ کچھ مذاکرہ ہو جائے, کچھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں حاصل کرنے کا مجھے آپ سے شرف حاصل ہو جائے. دروازے پر کھڑا ہو جاتا تھا عشاء کی نماز کے بعد, اور کیا ہوتا تھا؟ فَيَتَذَاكَرَانِ الْحَدِيثِ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مذاکرہ کیا کرتے تھے دروازے پر کھڑے ہو کر.
فما يزالان يتذاكران حتى تاتي الجاريه وتقول قتل الكوكب. اور حدیث رسول کا مذاکرہ کرتے کرتے کافی رات گزر جاتی تھی، پتہ نہیں لگتا تھا کتنی رات ہو گئی. گھر کی لونڈی یا باندی آ کر کہتی تھی کہ فجر کی نماز کا وقت ہو گیا، فجر کی اذان کا وقت ہو گیا، اور یہ طالب علم اور اس طالب علم کا استاذ دونوں دروازے پر کھڑے ہو کر رات بھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مذاکرہ کرنے میں گزار دیا کرتے تھے، پوری رات گزار دیا کرتے تھے. یہ حال تھا اس طالب علم کا اور اس استاذ کا، اس شیخ کا. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے، بخاری کے طلبہ ہے، ایک باب قائم کیا ہے، باب السمر بعد العشاء، باب السمر فی الفقہ والخیر بعد العشاء. امام بخاری نے باب قائم کیا ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد دینی مسائل کے سلسلے میں کوئی گفتگو کرنی ہو، علمی کوئی گفتگو کرنی ہو، کوئی اور خیر اور بھلائی کا کام ہو، اس سلسلے میں اجازت ہے شریعت کی جانب سے، کوئی اچھا کام کر رہے ہو، عشاء کے بعد آپ جاگ سکتے ہیں. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کی نماز کے بعد جاگنا آپ کو پسند نہیں تھا، گفتگو کرنا عشاء کی نماز کے بعد آپ کو پسند نہیں تھا، الا یہ کہ کوئی مہمان آ جائے، کوئی اہم کام ہو، کوئی ضروری کام ہو، لکھنا ہو، پڑھنا ہو، یا اور لوگوں کی رہنمائی کرنی ہو، کوئی اچھا کام، اس کے لیے آپ جاگ سکتے ہیں، شریعت میں اس کی اجازت. اور پچھلے زمانے کے طلبا نے کی ایک بڑی تعداد ایسی رہی ہے جو عشاء سے لے کر فجر کی نماز تک علم حاصل کیا کرتے، رات بھر جایا کرتے تھے، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد سویا کرتے تھے، آرام کیا کرتے تھے، رات بھر جایا کرتے تھے. یہ ایک اچھا کام تھا علم حاصل کرنا، اور خاص طور سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا علم حاصل کرنا اس سے اچھا اور بہتر اور کون سا کام ہو سکتا ہے، شریعت میں اس کی اجازت ہے. تو یہ اس زمانے کے طلبہ تھے جو علم حاصل کرنے کے لیے رات بھر جاگتے تھے. لیکن ہمارے موجودہ زمانے کے طلبہ کیا ہے، کس لیے جاگتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے ہمارے نوجوانوں کو، جب سے یہ موبائل آیا ہے فضولیات میں، بیکار کی چیزوں میں، ادھر ادھر کے لا یعنی میسج کے سلسلے میں ادھر ادھر چیک کرنے کے چکر میں کیا کرتے ہیں، رات بھر جاگتے ہیں. اور اگر ان کی نگرانی کی جائے یا گھر کے لوگ کچھ اچھی فکر اچھی سوچ رکھتے ہیں ان کو سمجھانے کی کوشش کریں جو سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، رات بھر فضولیات میں اپنی گزار دیتے ہیں. آپ سوچئے کہ ایسے نوجوانوں سے دن میں کوئی اہم کام کرنے کی امید کی جا سکتی ہے؟ جس نے معصیت اور گناہ کے کام میں اپنی ساری رات گنوائی ہو، کیا امت کو ایسے نوجوانوں سے کسی اچھے کام کی کوئی امید ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہاں اگر آپ پڑھ رہے ہو تو اچھی بات ہے، اچھا کام اچھے کام کے لیے جاگ رہے ہو تو اچھی بات ہے، شریعت میں اجازت ہے. لیکن فضول میں موبائل چلانے کے لیے آپ جاگے اور لحاف میں یا چادر میں منہ چھپا کر آپ رات بھر جاگتے رہے اور فجر کی نماز کا وقت آئے تو سو جائے، نیند آ جائے، آپ کو یہ کس قدر شرم کی بات. یہ طلبہ کا حال ہے. ہاں، یہ ایک اور حادثہ امام احمد بن حنبل کی زندگی کا ذکر کر دوں میں، اور خاص طور سے ہمارے موجودہ زمانے کے حالات میں ہم کتنی دفعہ کھانا کھاتے ہیں. کیا ہم میں سے کوئی شخص ان حالات سے دوچار ہوا ہے؟ جن حالات سے یہ ہمارے اسلاف یا اس زمانے کے جو طالب علم تھے وہ دوچار ہوئے، سنیے. کہتے ہیں کانا احمد بن حنبل یصلی بے عبد الرزاق الصنعانی من شیوخ احمد وابن معین وابن المدینی وابن راوے صاحب المصنف من حفاظ الحدیث. امام احمد بن حنبل یہ طالب علم
جس شیخ کے حلقے درس میں یہ پڑھتا تھا اپنے اس استاذ کو نماز پڑھا رہا تھا ایک دن, اور یہ استاذ کون ہے؟ یہ وہ استاذ ہے جو یحیٰ ابن معین جیسے امام کا استاذ ہے, ابن مدینی, علی ابن مدینی جو امام بخاری کو استاذ ہے ان کا استاذ ہے, اسحاق ابن راہوے جو بڑے بڑے ائمہ حدیث ہیں ان کے امام ہیں ان کا یہ استاذ ہے, اور مشہور کتاب ہے مصنف عبد الرزاق حدیث کی مشہور کتاب. نماز ایک دن پڑھا رہے تھے, یہ طالب علم نماز پڑھا رہا تھا, ہوا کیا شیخ بھی موجود تھے نماز میں, فصحا فی صلاتہی, نماز میں بھول گئے. تو نماز میں بھول جانا ایک عام سی بات ہوتی ہے, کوئی بھی بھول سکتا ہے, لیکن جب نماز میں کوئی استاذ اور ٹیچر موجود ہو تو اس کو بہرحال تشویش تو ہوتی ہے کہ آخر بھولنے کی کیا وجہ ہو سکتی ہے. پوچھا اس طالب علم سے, فسالہ عبد الرزاق عن سبب سہوہ, نماز کے بعد شیخ محترم نے طالب علم سے پوچھا کہ نماز میں بھول گئے کیا مسئلہ ہے, کیا کوئی ٹینشن تھی, کوئی پریشانی لاحق تھی تم کو, کیا ہوا کیوں بھول گئے, اس سے پہلے تو ایسا نہیں ہوا ہے. فقال احمد ما ذقت طعاما منذ ثلاثة ایام, آئی بھولنے کی وجہ کیا تھی, کہا تین دن سے میں نے کھانے کا مزہ تک نہیں چکھا ہے, کھانا تو دور کی بات ہے, تین دن سے کھانا نہیں کھایا تھا, اور یہ طالب علم مسلسل شیخ کے درس میں پڑھ رہا تھا, علم حاصل کر رہا تھا. میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کیا ہمارے اس زمانے میں ایسا کوئی طالب علم ہے, یا اس سے پہلے کے قریب کے زمانے میں کوئی ایسا طالب علم ہے کہ جس نے اتنی مشقت کے باوجود علم حاصل کیا ہو, تین دن سے کھانا نہ کھایا ہو اور وہ درس میں حاضر ہو رہا ہے. آج ہم اساتذہ ہو, ذمہ داران ہو, طلبہ ہو, بچے ہو, خواتین ہو, کوئی بھی ہو, کم از کم اللہ رب العزت نے ہم کو تین دفعہ دن میں کھانے کے لیے موقع فراہم کیا ہوا ہے. اکثریت ہماری تین دفعہ کھاتی ہے ایک دن میں, اللہ رب العزت کی نعمتیں, لہذا ان نعمتوں کا شکریہ یہ ہوا کہ ہم ان کا صحیح استعمال کریں. ہمیں اور زیادہ علم حاصل کرنا چاہیے, ان حالت ہمارے پاس علم حاصل کرنے کے جو وسائل ہیں, جو ذرائع ہیں, کھانے اور پینے کے خاص طور سے سارے موجود ہیں, لیکن افسوس کی بات یہ کہ ہمارے دل و دماغ پر کھانا سوار ہے. سوار کیا ہونا چاہیے؟ علم ہمارے دل و دماغ پر سوال ہونا چاہیے. علم حاصل کرنا, دینی علم ہو, دنیاوی علم ہو, ہنر ہو, کوئی بھی چیز ہو جو دنیا و آخرت میں آپ کے کام آئے گی, وہ ہمارے دل و دماغ پر سوار ہونا چاہیے, تب ہمیں کامیابی مل سکتی ہے. لیکن جہاں ہم مینو تلاش کریں گے, کھانا تلاش کریں گے, ہمیشہ کھانے کی فکر رہے گی تو نہ دنیا ملے گی نہ آخرت ملے گی. وہی لوگ کامیاب بھی ہیں اس دنیا کے اندر جو بھوکے پیاسے رہ کر علم حاصل کر رہے ہیں اور آگے چل کے ان کو ترقی ملتی ہے. تو یہ وہ طالب علم تھے جو تین دن سے بھوکے تھے اور درس میں آ رہے تھے. اگر ہمارے یا کسی مدرسے میں اور کہیں کسی ہاسٹل میں طلبا کو بہت کم ایسا ہوتا ہے, اگر ایک ٹائم کھانا نہ ملے تو کیا ہوگا, اسٹرائک ہو جاتی ہے, بھوک ہڑتال لوگ کر دیتے ہیں, مار دھاڑ ہو جاتی ہے, بہت سے طلبہ کا اخراج ہو جاتا ہے اسی چکر میں, ادارہ انتظامیہ سارے لوگ مصیبت میں گرفتار ہو جاتے ہیں, بات تھانے کچہری عدالت تک پہنچ جاتی ہے. کس لیے؟ کہ ایک ٹائم کھانا اسٹوڈنٹ کو نہیں دیا گیا ہے, نہیں ملا ہے, یا ایک یا دو گھنٹے کی کھانے میں تاخیر ہو گئی ہے, اس کی وجہ سے ہماری یونیورسٹیوں کی بات کہہ رہا ہوں, وہاں کیا ہو جاتا ہے,
اسٹرائک ہو جاتی ہے کہ ایک گھنٹہ کیسے لیٹ ہو گیا. آپ سوچئے یہ ہمارے اسلاف تھے اور وہ طالب علم تھے جو تین دن بھوکے رہ کر شیخ کے درس میں حاضر ہوتے تھے اور کسی کو علم بھی نہیں ہوتا تھا کہ تین دن سے بھوکے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابی کے لیے جو بھی علوم حاصل کرنا لازمی اور ضروری ہے اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں شوق اور ذوق پیدا فرمائے تاکہ ہم جس پستی اور جس ذلت میں مبتلا ہے اس سے ہم نکل سکے انشاءاللہ. زندگی رہے تو پھر اس سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وہ آخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.